नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कुछ अहम फ़ैसले हो गए हैं और अब मामलात जो हैं वो ड्राफ्ट सीन की तरफ बढ़ेंगे और उम्मीद की जा रही है, बाज़ हलकों की तरफ से ये ख़बर दी जा रही है या उनका एक अंदाज़ा है और अंदाज़े की बुनियाद ज़ाहिर है उनके पास हासिल कुछ मालूमात हैं कि ये ड्राफ्ट सीन जो है ये शायद 1 डेढ़ हफ़्ते के अंदर अंदर मुकम्मल हो जाए या बहुत ज़्यादा वाज़ेह शक्ल इख्तियार कर जाए। इसकी तफसील है और फिर ये है कि इमरान खान ने एक तो अपनी अपोजिशन की जमातों से कुछ रहम करम की भीख मांगी है और साथ ही आर्मी चीफ जनरल आसम को एक गाली दी है, बल्कि उनके वालिद गिरामी को गाली दी है और गलीज़ गुफ्तगू की है। तो इससे इसका जो समझना चाहिए कि जो मायूसी की इंतहा पर जो गुस्सा होता है और गुस्से में जिस तरह कोई आदमी दिमाग से आरी हो जाता है, उस तरह की कैफियत तारी हो गई है। और तीसरी तरफ अदलिया ने एक जो मुफाहमत का डोर डाला हुआ है माफ़ी तलाफ़ी के लिए, उसके तहत इलेक्शन का जो केस था, यानी इलेक्शन की 14 मई को इलेक्शन नहीं हो सके, उस पर तौहीन अदालत और इलेक्शन कमीशन की तरफ से नज़र षानी केस, उसको सिरे से ही गोल कर दिया गया है। और साथ ही अटारनी जनरल के साथ मुलाकात में जो बड़ा खरपैंच है, उसने एक तजवीज़ दी कि हम मामलात को आगे इसी तरह खिसकाते जाएंगे, हुकूमत के लिए किसी परेशानी का बास नहीं बनेंगे, तो हमें एक वक्ती तौर पर फेस सेविंग दी जाए। तो उसका किस्सा है। और फिर पेजा डकैत खैर से गिरफ़्तार हो गया है। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं कि ड्राफ्ट सीन का जो मसला है कि पिछले दिनों जो इंक्वायरीज़ होती रही हैं और जो दर्जनों बल्कि सैकड़ों, दर्जनों का लफ्ज़ गलत जो मुंह से निकल गया, सैकड़ों टेलीफोन कॉल का जो डाटा इकट्ठा किया, फिर जो गिरफ़्तार शुदगान थे उनमें से बाज़ के साथ जो तफ्तीश हुई और जो तफसीलात आई, उन सब को अब इकट्ठा कर लिया गया है। और इकट्ठा करने से जो एक तस्वीर है उस पूरी साजिश की, वो एक मरबूत शक्ल इख्तियार कर गई है। और उससे न सिर्फ ये है कि बहुत सी उन बातों का रिकॉर्ड मिल गया है जो पहले से मालूम हो चुकी थी आवाम को भी, मीडिया को भी और दूसरे हलकों को भी, और कुछ नई बातें भी मालूम हुई हैं जिनसे पता चलता है कि साजिश जो थी वो उससे ज़्यादा गहरी थी जितनी कि अब तक के हालात और वाक़यात को देखकर या अब तक की तहकीकात के मुताबिक मालूम होती थी। मामला उससे ज़्यादा संगीन था और यहाँ तक के बाज़ अफराद को कत्ल करने का भी प्रोग्राम था। और बाज़ अफराद से मेरी मुराद जो है वो आप समझ रहे होंगे। और कुछ छावनियों को नज़र आतिश करने का भी प्रोग्राम था। इस पर मैंने थोड़ा सा एक इशारा दिया भी था कि वो पुलिस की वजह से वो वाक़यात नाकाम हो गए, वरना इनका जो ख्याल था ख़ास तौर पर एयर फील्ड्स में, एयर बेसिस पर जो हमले हुए उनमें भी इनके इरादे नहायत घिनौने थे। वहाँ पर मौजूद तमाम तैयारों और जो दूसरा साजो सामान होता है, क्योंकि सिर्फ तैयारे नहीं होते, कुछ और बैटरियाँ भी होती हैं, कुछ और चीज़ें भी होती हैं, उन सब को नज़र आतिश करना था। और ये आपको मालूम है कि जब एक मरतबा ये बुलवाई एयरपोर्ट की हदूद के अंदर दाखिल हो जाते तो फिर चाहे वहाँ 50 तैयारे हों चाहे 100 तैयारे हों, उनको नज़र आतिश करना कोई मुश्किल काम नहीं। जब कोई किसी तैयारे के करीब पहुँच जाए तो इसके लिए उसे नज़र आतिश करना उतना ही आसान है जितना रास्ते में, सड़क में किनारे पर खड़े हुए किसी मोटरसाइकिल को, किसी रिक्शा को, किसी कार को नज़र आतिश करना। तो ये एक स्कीम थी और इसमें पुलिस की जो दाद बनती है वो देनी चाहिए। पुलिस की इसलिए है कि फ़ौज इस मौके पर जहाँ जहाँ वो पहुँच सकती थी उसने पहुँचने से गुरेज किया, इसलिए है कि फ़ौज फिर जब जवाब देती तो उसके नतीजे में जो सानिया होना था उसने बहरान की शक्ल कुछ और कर देनी थी। और इमरान खान की इस साजिश में जो नाकामी थी वो कामयाबी के एक पहलू की तरफ मुड़ जानी थी। चुनाचे फ़ौज ने दानिस्ता लाहौर के कोर कमांडर हाउस के अलावा, वहाँ तो कुछ किस्सा और था, बाकी मकामात पर फ़ौज ने जानबूझकर वहाँ अपनी हाज़िरी इसीलिए नहीं ज़ाहिर की कि फिर मामला किसी और तरफ चला जाना। तो चुनाचे पुलिस ने टैकल किया, जितना नुकसान हुआ वो तो हुआ, लेकिन पुलिस की वजह से बहुत बड़ा, इससे भी ज़्यादा बड़ा, कहीं ज़्यादा बड़ा नुकसान रियासत पाकिस्तान को होने से बच गया और वो साजिश भी नाकाम हो गई, जिसका दूसरा हिस्सा कुछ अहम अफराद की जान लेने तक पहुँच जाना था, वो भी नाकाम हुई। और अब ये सारी चीज़ें इकट्ठी हो गई हैं। तो आज कौमी सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास है वो बहुत अहम है।
اس اجلاس میں وزیر اعظم اور آرمی کی جو قیادت ہے وہ شریک ہوتی ہے، اور آرمی اس وقت مکمل الرٹنیس کی حالت میں ہے، اور وہ بڑے کلیئر دماغ کے ساتھ کچھ فیصلوں پر پہنچ چکی ہے، اور اس میں اب کوئی گنجائش نہیں ہے کہ سیاسی مصلحتوں کی نظر اس معاملے کو نہیں ہونے دیا جائے گا، کیونکہ یہ ڈو اور ڈائی کا مسئلہ ہے۔ پاکستانی فوج کا وقار اور اس کی عزت پوری دنیا میں جس طرح متاثر ہوئی ہے، اور پاکستانی عوام کے اندر جس طرح کا غم و غصہ پایا گیا ہے، اور جس طرح اس نے پی ٹی آئی کی حمایت میں جو اب بھی لوگ جو پی ٹی آئی کے حامی تھے ان کا جو زاویہ فکر ہے، سوچ ہے ان کی، کس طرح اس نے بدل کر رکھ دی ہے، اور اس وقت عمران خان صرف سیاسی تنہائی کا شکار نہیں ہے بلکہ عوامی مقبولیت کے لحاظ سے بھی تنہائی کا شکار ہے۔ چنانچہ آج کے اجلاس میں کچھ اہم فیصلے کیے جائیں گے، اور دونوں طرز کے امکانات ہیں کہ ایک تو یہ کہ فیصلوں کا اعلان بھی آج ہی کر دیا جائے، اور دوسرا امکان یہ ہے کہ فیصلوں کا اعلان اگلے روز تک ملتوی کیا جائے، اور یہ فیصلے جو ہیں یہ پریس ریلیز کی شکل میں، اعلامیے کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں، اور کسی ایک پریس بریفنگ کی شکل میں بھی آ سکتے ہیں، اور یہ بریفنگ غالب امکان یہ ہے کہ وزیر داخلہ کریں گے، اور ان کے ساتھ کچھ دیگر حکام بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ان فیصلوں کے نتیجے میں عمران خان جس چیز سے بہت زیادہ ڈرتا ہے، اور جس چیز سے ہماری عدلیہ بہت ڈرتی ہے کہ کہیں ہمارے معزز داماد، لاڈلے داماد کو جیل کا منہ نہ دیکھنا پڑ جائے، تو وہ خطرہ جو ہے وہ اب حقیقی شکل اختیار کر سکتا ہے، کیونکہ ناظرین عمران خان کا نام یا اس کے حوالے سے کوریج دینے پر ٹی وی پر پابندی لگا دی گئی ہے، لیکن عمران خان نے اس کا حل اب یہ نکالا ہے کہ وہ ایک یوٹیوب پر خطاب کرتا ہے، وہ یوٹیوب پر کرے گا۔ اس کے علاوہ اس نے وہاں فنکشن بھی شروع کر دیے ہیں، اور مجھے تھوڑی سی حیرت ہے حکومت پر کہ جب اس کی اتنی خباثت اور وطن دشمنی اور غیر ملکی اعلی کار ہونے کی ساری چیزیں ان پر تش تش بام ہو چکی ہیں، ثابت ہو چکی ہیں، ثبوت مل چکے ہیں، تو اس کو زمان پارک میں اجتماعات کرنے کی اجازت کیوں ہے، اسے رابطوں کی اجازت کیوں ہے؟ اسے اصولی طور پر اب تک نظر بند کر دینا چاہیے تھا، اور اس سے یہ رابطے کی سہولیات واپس لے لینی چاہیے تھی۔ یہ جو جتنی بھی تحقیقات ہوئی ہے اس سے یہ صاف ظاہر ہو چکا ہے کہ عمران خان غیر ملکی طاقتوں کے ساتھ رابطے میں تھا، ان میں بھارت بھی شامل ہے، اور اس کے عزائم بہت دور رس ہے۔ اور اسی حوالے سے میں ایک چھوٹی سی خبر دوں گا، پختونخوا میں جو ایک ریڈ لائن نظر آ رہی ہے اس پر بھی اب توجہ دینے کی سنجیدگی سے ضرورت ہے، ورنہ معاملہ جو ابھی اس وقت شروعات میں ہے وہ نقصان کا باعث بن سکتا ہے، اور یہ بڑی تشویشناک اطلاع ہے وہاں سے پی ٹی آئی جو وہاں کام کر رہی ہے، اور اس نے جو پلان بنایا ہے وہ بڑا تشویشناک ہے۔ تو پچھلے دنوں آرمی چیف نے خطاب میں بھی یہ کہا، 2 دن پہلے انہوں نے فرمایا کہ پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا ہے ان کا رابطہ غیر ملکی طاقتوں کے ساتھ تھا، اور اس کے ساتھ یہ سارا کام ہوا ہے۔ تو ناظرین آج کا دن خاصا اہم ہے، اور عمران خان نے جو بکواس کی ہے اس کا ذکر میں بعد میں کروں گا۔ پہلے میں عدلیہ کا ذرا تھوڑا احوال بتا دوں کہ عدلیہ نے کل ایک چیف صاحب جو ہیں، کھرپین صاحب جو ہیں، وہ اٹارنی جنرل سے ملے، الگ ملاقات کی، ان کی درخواست پر ملاقات ہوئی، اٹارنی جنرل نے ان سے ملاقات نہیں کی بلکہ انہوں نے کی، اور اس ملاقات میں انہوں نے کہا کہ ہم ٹھیک ہے، ہمیں کوئی آج آپ کی پروسیڈنگ میں کوئی ایسا اقدام کریں، وہ پھر اس پر بات ہوئی، اور اس بات کے نتیجے میں پھر یہ طے ہوا کہ اٹارنی جنرل صاحب یہ کہیں گے کہ یہ جو 2 قانون سازیاں ہوئی ہیں، ایک وہ سپریم کورٹ کا پروسیجر بل ہے اس پر، اور یہ جو اس کے بعد ریویو کا جو آرڈر آیا، ایکٹ کہتے ہیں، وہ آیا، ان دونوں پر ہم نظر ثانی کریں گے، اس کو مزید بہتر بنائیں گے، اس میں کچھ ترمیم کریں گے۔ اس کا آغاز پھر اس طرح کیا گیا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ حکومت قانون سازی میں ہم سے مشورہ کرے۔ یہ جو فکرہ تھا یہ حکم نہیں تھا، اور لہجہ بدلا ہوا تھا، اور چہرے کے رنگ ان کے اڑے ہوئے تھے، جتنا رنگ بندیال کے چہرہ کا اڑا ہوا تھا اس سے زیادہ اعجاز الحسن اور اس سے زیادہ منیب اختر کا اڑا ہوا تھا، اور ان تینوں کی خاصی بری حالت تھی، جسے وہاں کمرہ عدالت میں موجود رپورٹروں نے خاص طور پر نوٹ کیا۔ تو یہ جو اس نے حکم جاری کیا کہ حکومت ہم سے مشورہ کرے، دراصل یہ ایک پیغام تھا صلح کا پبلکلی کہ سامنے چیز آ جائے کہ ہم تو مصالحت کی طرف بڑھ رہے ہیں، لڑائی کی طرف نہیں بڑھ رہے۔ آج سے
कुछ अरसा पहले की कार्रवाइयाँ, अगर अदालती कार्रवाइयाँ आपके नोटिस में हो तो पता चले कि उस वक्त तो आर्डर आ रहे थे, धमकियाँ आ रही थी और ये कहा जा रहा था कि घड़ी को देखें टिक टिक कर रही है और हम ये कर देंगे और हम वो कर देंगे, पलट कर रख देंगे। और अब वो मुसालियत का इश्यू कोई नहीं है, ये सिर्फ एक फेस सेविंग थी और इस फेस सेविंग के बाद अदालत ने वो मामला मज़ीद अगले हफ्ते के लिए मुलतवी कर दिया। और इस बीच में वो केस जिस पर पीटीआई के कुछ नादान दोस्त अभी तक उम्मीद लगाए हुए हैं कि उसके अंदर से कुछ चूहा निकलेगा, उसके अंदर से भी कुछ चूहा नहीं निकला। वो चूहे समेत वो केस जो है वो गतरबूद हो गया है, उसका तो नाम तक नहीं लिया गया। हालांकि ये पिछली समाअत में ये ऐलान हुआ था कि अगली समाअत पर हम ये रिव्यू का एक्ट भी देखेंगे और इलेक्शन कमीशन की जो नज़र सानी अपील है उसको भी देखेंगे। वो दोनों चीज़ें गायब हो गई और ये मुसालियत की नज़र हो गई। अच्छा, अब इसमें बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि जैसे हुकूमत ने मुफाहमत की ये अपील कबूल कर ली है और वो भी मुफाहमत पर तैयार हो गई है, लेकिन इतलात ये है कि हुकूमत पीछे नहीं हटेगी और इनको एक पीछे हटने का मौका दिया गया। दरअसल कहानी का खुलासा सिर्फ इतना है कि बिंदियाल साहब अपने 3 महीने मुकम्मल करना चाहते हैं, वरना वो बहुत कुछ चीज़ों से महरूम हो जाएंगे। और उन्होंने कल भी ये शो किया परसों कि भाई ठीक है, मैं अपने एक बकरे की कुर्बानी दे देता हूँ। उस बकरे का नाम है मुज़ाहर ट्रक्का वाला, यानी उसके ख़िलाफ़ जो शिकायत दायर हुई थी उसका जो ख़त है वो बिंदियाल ने भेज दिया है जुडिशल कमीशन के एक सीनियर रुकन को कि इसकी तहकीकात करो। तो ये दरअसल बकरा कुर्बान करने पर तैयार हो गया है। तो 2 बकरे बचाने के चक्कर में है, खुद को भी बचाने के चक्कर में है। लेकिन हालात अब इस हद तक पहुंच चुके हैं कि पिछले दिनों जो कुछ इन्होंने किया, और फिर इनको ये भी डर हो गया है ना कि काजी फाइज ईसा आने वाले हैं। अब तक तो इनकी उम्मीद ये थी कि इमरान खान फिर आ जाएगा, दोबारा आ जाएगा और काजी फाइज ईसा से हमें निजात मिल जाएगी। लेकिन अब उन्हें ये एहसास होना शुरू हो गया है कि इमरान खान का तो मसला ख़राब हो गया है और काजी फाइज ईसा ने ये चीफ जस्टिस बन जाना है। तो हो सकता है फिर वो हमसे बदला ले, वो मुझे नहीं पता, मेरा ख्याल है कि वो तो बदला लेने की सोच काजी फाइज ईसा की नहीं होगी, लेकिन इनके दिल में तो डर बैठा हुआ है क्योंकि इन्होंने पिछले 1.5-2 साल में बिलो द बेल्ट जाकर काजी फाइज ईसा को जिस तरह टार्चर किया, जिस तरह उनकी इंसल्ट करने की कोशिश की, जिस तरह उनका नाथका बंद किया, उनका जीना हराम किया, उनकी बीवी की बेइज्जती की अदालत बुलाकर, तो अब इनका ये जो अंदर का एहसास जुर्म है वो उन्हें डरा रहा है कि पता नहीं जब काजी साहब चीफ साहब बनेंगे तो हम 2-3 के साथ क्या करेंगे, और फिर बिंदियाल साहब को भी ज़ाहिर है इसका अंदेशा है। तो ये सारी चीज़ें इनके सामने, अब वो किसी तरीके से ये घेरा तोड़ने की फ़िक्र में है और घेरा तोड़ने का तरीका यही हो सकता है कि हुकूमत की तरफ मुफाहमत का हाथ बढ़ाया जाए, और वो कल हमने मुफाहमत का ये बढ़ा हुआ हाथ देख लिया। अब हुकूमत इस सारे बैकग्राउंड को कैसे भुला दे जो अब तक तैयार हो चुका है। बहरहाल हम कोई बात दावे से नहीं कर सकते कि 100% ऐसा ही होगा, लेकिन क़यास ये कहता है और इतलात भी कुछ इसी किस्म की हैं कि हुकूमत इस मसले को उस मंतकी अंजाम तक पहुँचाने का इरादा रखती है जो मंतकी अंजाम खुद इन लोगों ने अपनी आइन शिकनी और अपनी गुरूर और अपने तस्ब और अपनी इमरान परस्ती के ज़रिए तैयार किया है। नाज़रीन, कल इमरान खान ने ज़मान पार्क में कुछ 50-60 वकीलों का एक जलसा किया, और ये भी सोचने की बात है कि कहाँ इसका पहला जलसा जो था वकीलों का उसमें 300-400 वकील आए थे, अब कहाँ 50-60 या ज़्यादा से ज़्यादा 70 वकील होंगे। तो इतनी हाज़िरी, और इससे पहले आप वो देख चुके होंगे कि ये जब सहाफ़ियों को बुलाता था तो कम से कम 40 और 50 के दरमियान सहाफ़ी इसके अपने कैंप के वो सारे होते थे, वो फ़ौरन एक कॉल पर वहाँ पहुँचते थे। लेकिन अभी 4-5 दिन पहले इसने जो अपने ग्रुप के सहाफ़ियों को, और ये सहाफ़ी तो कहा नहीं जा सकता, वो पीटीआई के मीडिया सेल के मुलाज़म हैं, उनको बुलाया तो सिर्फ 12 अफराद वहाँ पहुँचे, बाकी ने मसरूफियात का उज़्र किया या किसी ने जवाब ही नहीं दिया। तो आप वो वीडियो आप देख सकते हैं, मौजूद है यूट्यूब पर। कुल 12 सहाफ़ी थे। तो इस तरह वकील वगैरह भी कुल 70 थे, जिनमें ख़वातीन भी थी, मर्द भी थे। हाँ, इससे पहले मैं ये बता दूं कि जो यूट्यूब पर इसने व्लॉग के ज़रिए खिताब किया, उसमें कहा कि ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग को मैं बता देना चाहता हूं कि ये आज बड़े खुश हो रहे हैं, हमारे साथ जो हालात हो रहे हैं कल इनके साथ भी यही कुछ हो सकता है। खुलासा उसकी इस तकरीर के इस हिस्से का ये था। तो इसका मतलब वाज़ेह है कि वो मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी वालों से एक दस्ते तावन तलब कर रहा है
کہ کم سے کم ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جس کو یہ تاریخ کا سب سے بڑا ظلم کہتا ہے، حالانکہ ابھی تک اس کے ساتھ ہوا ہی کچھ نہیں ہے، اسے اندازہ ہی نہیں ہے کہ ابھی تو اس کے ساتھ ہوا ہی کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہونا ہے وہ اب ہونا ہے، اس مہینے کے پہلے ہفتے سے شروع ہو جانا ہے، کیا پتہ کل ہی شروع ہو جائے، پرسوں شروع ہو جائے، لیکن اسی مہینے کے اندر اندر شروع ہونا ہے اور پھر مکمل بھی ہونا ہے۔ تو بہرحال اس ظلم کے خلاف وہ ان سے تعاون مانگ رہا ہے کہ کم سے کم اس ظلم کے خلاف ہماری مدد کرو۔ تو یہ وہ شخص ہے جو کل تک ان دونوں کا نام سننا پسند نہیں کرتا تھا، ان کو گالیاں بکتا تھا، ان کی تضحیک کرتا تھا، چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان کو NRO نہیں دوں گا۔ تو خیر یہ ظاہر PTI والوں کے لیے یہ تقریر بھی خفت کا باعث بنی ہوگی۔ تو اس کے ساتھ پھر اس نے اسی وکیلوں کے اجلاس میں، یہ تو YouTube پر تھا، وکیلوں کے اجلاس میں اس نے جنرل عاصم منیر کا ذکر کیا، اس ذکر کے ساتھ کہ میرا نام ٹی وی پر آنا بین کر دیا گیا ہے، اور یہ اس لیے کیا گیا ہے، آگے جو اس نے فکرہ کہا وہ میں دہرا نہیں سکتا، نہ ہی میں ویڈیو کلپ ولاگ کے ساتھ اٹیچ کر سکتا ہوں، وہ آپ نے کہیں نہ کہیں ضرور دیکھ لی ہوگی۔ اس میں اتنی غلیظ اور گندی زبان استعمال کی گئی ہے جنرل عاصم منیر صاحب کے، ان کے والد صاحب کے بارے میں، کہ اس کو نقل بکواس نہ باشد کے اصول کے تحت بھی اس کا حوالہ نہیں دیا جا سکتا۔ آپ خود سن لیجئے، آپ کو مل جائے گی، بلکہ آپ نے سن لی ہوگی، اگر نہیں سنی تو آپ کو مل جائے گی۔ تو اس سے آپ اس کی ذہنی غلاظت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، اور یہ ذہنی غلاظت دراصل ایک مایوسی، کیونکہ ابھی چند دن پہلے، یعنی یوں سمجھ لیجیے کہ 9-10 مئی تک اس کو جو یقین تھے کہ یہ کچھ میں کر ڈالوں گا اور یہ کچھ میری مدد ہو جائے گی، اندر سے بھی مدد آ جائے گی، باہر سے بھی مدد آ جائے گی، وہ ساری امیدیں اس کی جو مٹی میں مل گئی ہیں۔ تو اس کے بعد ظاہر ہے ذہنی ایک شاک کی حالت میں آدمی جو پھر جس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، اب یہ اسی طرح ریئیکٹ کر رہا ہے۔ اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ اس غلیظ بکواس کے بعد جو اس نے جنرل آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کے والد کے بارے میں کی ہے، اس کے لیے کچھ نرمی کی گنجائش رہے گی یا نہیں رہے گی۔ اور یہ وہی شخص ہے جس نے 2 دن پہلے غیر ملکی میڈیا کے ساتھ انٹرویو میں یہ کہا کہ میں تو مذاکرات کرنا چاہتا ہوں، میری تو جنرل عاصم نصیر سے کوئی لڑائی نہیں ہے۔ تو یہ اس کی صورتحال ہے۔ اب ناظرین، چھوٹا سا ذکر پختونخوا صوبے میں کیا ہو رہا ہے۔ میں بہت عرصے سے یہ ایک بات کہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہوں کہ ان کا جو منصوبہ ہے پختونخوا صوبے کے بارے میں وہ بڑا خطرناک ہے۔ تو اب وہاں سے یہ اطلاعات آئی ہیں کہ PTI کے لوگ مولوی بن کر مسجدوں میں گھس جاتے ہیں اور وہاں سے اعلان کرتے ہیں کہ ہماری بہو بیٹیوں کی عزت پامال کی جا رہی ہے، یہ پختون کلچر کے خلاف ہے، اور اب آئندہ ایسا کیا گیا تو ہم اپنا حق دفاع استعمال کریں گے۔ حق دفاع سے کیا مراد ہے آپ سمجھ سکتے ہیں، اور ہم پاکستان سے آزادی حاصل کرنے کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ گویا کہ بلی تھیلے سے باہر آنا شروع ہو گئی ہے، اور ان کا الٹیمیٹ پلان یہی تھا کہ پاکستان کو پہلے تباہ کرو، معیشت کو تباہ کرو، یہ کرو، فوج کو ساتھ وہ کرو، فوج، اس کے بعد پختونخوا صوبے کو الگ کر کے افغانستان کے ساتھ شامل کر دو یا الگ ملک بنا دو، جو بھی ان کا جو ناپاک یا پلید ارادہ ہے، وہ اب چیزیں ان کے منہ سے خود بخود آنا شروع ہو گیا ہے، اور کئی مقامات پر انہوں نے پرچم بھی نظر آتش کیا ہے۔ اور یہ تو چیزیں آپ نے بے شمار ویڈیوز میں دیکھی ہوں گی کہ جن میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو ختم کیا گیا تو ہم پاکستان کو تباہ کر دیں گے، پاکستان کو ختم کر دیں گے، ہمیں پاکستان پھر نہیں چاہیے۔ یہ دراصل جو منصوبہ ان کے ذہن میں فیڈ کیا گیا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے، یہ اس کا عکس باہر آتا ہے جب یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کو ختم کر دیں گے، پھر پاکستان نہیں بچے گا۔ یہ اسی کا عکس ہے، اسی کی وجہ سے یہ چیزیں، ورنہ جب بڑے سے بڑا بھی کسی کے ساتھ ظلم ہو جائے تو وہ یہ نہیں کہتا کہ ہم پاکستان کو ختم کر دیں گے۔ تو ناظرین، مزید باتیں میں اگلے پروگرام کے لیے رکھ چھوڑتا ہوں، اور صرف یہ کہ پیجا ڈکیت پکڑا گیا ہے، اور اس کے پکڑے جانے کی کہانی بڑی مزیدار ہے کہ یہ بزدل آدمی بلٹ پروف کار کے اندر بیٹھ کر چھپ کر جا رہا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ یہ پکڑائی میں نہیں آئے گا، اور سنا تھا کہ یہ پنڈی کی طرف جا رہا ہے۔ پنڈی کیا لینے جا رہا تھا یہ نہیں پتہ چلا، اور پولیس بیٹھی ہوئی تھی ظہور الہی روڈ کے کناروں پر، اور اس نے عورتیں اس طرح بٹھائی ہوئی تھیں آگے بھی پیچھے بھی کہ پولیس اسے خواتین کی گاڑی سمجھ کر، اور اس کا خیال ہی نہ جائے کہ یہ اس میں پرویز الہی بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن پولیس کو مخبری ہوئی یا پولیس کو شک ہوا
یہ تفصیل اس بات کا پتہ نہیں چلا، لیکن بہرحال انہوں نے اس گاڑی کو نشان زد کر کے روکا تو اس نے شیشے کھولنے سے انکار کر دیا، اور پھر اس وقت تک پولیس کو پتہ نہیں تھا کہ گاڑی کے اندر کون ہے، لیکن انہیں شک ضرور تھا۔ پولیس نے انہیں بار بار وارن کیا کہ شیشے کھول دو، لیکن وہ کھڑکی انہوں نے نہیں کھولی۔ تو پھر پولیس نے وہ اپنی کسی مشین کے ذریعے، کوئی ڈرل مشین تھی یا شیشہ کٹر تھا، کچھ ایسا تھا ان کے پاس، انہوں نے شیشہ کاٹا اور توڑا۔ جب شیشہ توڑا تو اندر سے پرویز الہی کا بوتھا نظر آیا، اور پولیس والے خوشی سے نہال ہو گئے۔ اس لیے نہال ہو گئے کہ وہ تو پتہ نہیں کتنے دنوں سے یہاں اکڑے ہوئے تھے، ٹنگے ہوئے تھے کہ پرویز الہی کو پکڑنا ہے، اور وہ پکڑائی بھی نہیں آ رہا تھا۔ ان کی ظاہر چہرے کھل گئے، اور انہوں نے پھر موصوف کو نکالا باہر۔ تو یہ چلنے کے لیے تیار نہیں تھا، یا اس کے قدموں میں چلنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس کو پھر بازوؤں سے پکڑ کر لے جایا گیا، اور پھر تھانے کی اینٹی کرپشن کی عمارت کے اندر اسی طرح بازوؤں سے پکڑ کر، گھسیٹا نہیں گیا، یہ بکواس کر رہے ہیں پی ٹی آئی والے کہ اس کو گھسیٹا گیا، بازوؤں سے پکڑا گیا تاکہ اسے چلنے میں آسانی ہو سکے، اور پھر اسے یہ لے کر جایا گیا۔ تو یہ ہے پرویز الہی کی بہادری۔ 80 سالہ عیاش بڈھا گولیاں کھا کھا کر، یہ بہت مہنگی مہنگی گولیاں کھا کھا کر اس کے اعصاب پٹھے جواب دے چکے ہیں۔ اب خدا جانے اس کی صحت کیسی ہے، اور جیل کے اندر یہ کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ، یہ وہ پریس کانفرنس کرتا ہے، معافی مانگتا ہے یا کیا کرتا ہے، مجھے نہیں پتا۔ بہرحال تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔